إخوة الإيمان، في هذه اللحظات يتوجه فضيلة الشيخ عبد المحسن القاسم لصعود درجات المنبر لإلقاء خطبة الجمعة. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الله أكبر، الله أكبر. الله أشهد أن لا إله إلا الله، أشهد أن أشهد أن محمد رسول الله، أشهد أن محمد رسول الله، حي على الصلاة، حي على الصلاة. حي على الفلاح، حي على الله أكبر، الله أكبر. لا تمام تعریف میں اللہ تعالیٰ کے لیے ہم اس کی تعریف بیان کرتے ہیں، اس سے مدد کے طلبگار ہیں اور اپنے گناہوں کی بخشش مانگتے ہیں، اپنے نفوس اور برے اعمال کے شر سے اس کی پناہ چاہتے ہیں۔ جسے اللہ تعالیٰ ہدایت عنایت کر دے اسے کوئی بھی گمراہ نہیں کر سکتا، اور جسے وہ گمراہ کر دے اس کا کوئی بھی رہنما نہیں بن سکتا۔ میں گواہی دیتا ہوں کہ اللہ کے سوا کوئی معبود برحق نہیں، وہ تنہا ہے، اس کا کوئی شریک نہیں، اور میں یہ بھی گواہی دیتا ہوں کہ محمد اللہ کے بندے اور اس کے رسول ہیں۔ اللہ تعالیٰ آپ پر، آپ کی آل پہ، صحابہ اکرام پہ ڈھیروں درود و سلامتی نازل فرمائے۔ ہم دو صلوات کے بعد، اللہ کے بندو، اللہ سے کما حقہ ڈرو اور اسلام کے مضبوط کڑے کو اچھی طرح تھام لو۔ اے مسلمانوں، ہماری تخلیق کا مقصد صرف ایک اللہ کی عبادت ہے، اسی سے دھرتی کی آبادکاری ہوگی اور انسانیت خوشحالی پائے گی۔ اللہ تعالی نے فرمایا، جو بھی مرد یا عورت ایمان کی حالت میں نیک عمل کرے تو ہم اسے خوشحال زندگی بسر کروائیں گے
اور ہم انہیں ان کے بہترین اعمال کا ضرور اجر دیں گے۔ اللہ تبارک و تعالیٰ عمل صالح کو پسند کرتا ہے اور اسے قبول فرماتا ہے۔ چونکہ اللہ تعالیٰ کی ذات پاک ہے، اس لیے قبولیت بھی پاکیزہ چیزوں کو عطا فرماتا ہے۔ اللہ تعالیٰ پر ایمان اور اس کی رضا کے حصول کے لیے جد و جہد قبولیت اعمال کی بنیاد ہے۔ اللہ تعالیٰ نے فرمایا، اور جو حالت ایمان میں آخرت کا ارادہ کرے اور حصول آخرت کے لیے کوشش بھی کرے تو یہی لوگ ہیں جن کی کوشش کے اللہ کے ہاں پوری قدردانی کی جائے گی۔ جبکہ آخرت کے بارے میں کافر کے تمام اعمال غارت ہو جائیں گے، چاہے وہ کوئی بھی عمل کر لے۔ اللہ نے فرمایا، اور ان کے اعمال کی جانب بڑھ کر انہیں اڑتی ہوئی دھول بنا دیں گے۔ کافر کو دنیا میں ہی اس کے اچھے کاموں کے سلے میں کھلا پلا دی جاتا ہے۔ آپ علیہ السلام کا فرمان ہے، کافر کو اللہ تعالیٰ کے لیے کیے ہوئے اعمال کے عوض دنیا میں ہی کھلا پلا دیا جاتا ہے، حتیٰ کہ جب آخرت میں پہنچتا ہے تو جزا پانے کے لیے اس کی کوئی نیکی باقی نہیں ہوتی۔ اسے امام مسلم نے روایت کیا ہے۔ جناب عائشہ رضی اللہ عنہ نے ایک بار کہا، اللہ کے رسول، ابن جدعان دور جاہلیت میں صلہ رحمی کرتا تھا، مسکینوں کو کھانا کھلاتا تھا، تو کیا اسے ان اعمال کا کوئی فائدہ ہوگا؟ تو آپ نے فرمایا، اسے ان کا کوئی فائدہ نہیں ہوگا، کیونکہ اس نے ایک دن بھی یہ نہیں کہا، اے میرے رب، روز جزا میں میری خطائیں معاف کر دینا۔ اسے بھی امام مسلم نے روایت کیا ہے۔ اور اگر کوئی شخص ظاہری طور پہ اسلام قبول کر لے لیکن دل میں منافقت رکھے تو اسے ظاہری اعمال کا کوئی فائدہ نہیں ہوگا، بلکہ اس کے تمام اعمال مسترد کر دیے جائیں گے۔ اللہ تعالیٰ نے منافقین کی حالت بیان کرتے ہوئے فرمایا، کہہ دیں، تم خوشی سے خرچ کرو یا نہ خوشی سے، یہ تم سے ہرگز قبول نہیں کیا جائے گا، کیونکہ تم فاسق قوم ہو۔ ان کے صدقات قبول ہونے میں صرف یہی چیز رکاوٹ تھی کہ انہوں نے اللہ اور اس کے رسول کے ساتھ کفر کیا ہے۔ عبادت نیت اور عمل کا نام ہے۔ عبادت کی قبولیت اخلاص اور عمل کی عمدگی سے مشروط ہے، چنانچہ اخلاص سے نیت درست رہتی ہے اور اتباع سنت کی بدولت عمل ٹھیک قرار پاتا ہے۔ اللہ تعالی نے فرمایا، بس جو اپنے رب سے ملاقات کی امید رکھتا ہے تو وہ نیک عمل کرے اور کسی کو بھی اپنے رب کی عبادت میں شریک نہ بنائے۔ دین اسلام کی بنیاد دو چیزوں پہ ہے، یہ کہ اللہ کی عبادت کی جائے اور اس کے ساتھ کسی کو شریک نہ کیا جائے، اور دوسری یہ کہ اللہ کی عبادت اس کی شریعت کے مطابق ہو، اور شریعت وہ ہے جسے نبی علیہ السلام لے کر آئے ہیں۔ یہی دو چیزیں کلمہ شہادت کی روح ہیں اور عمل مقبول کے بنیادی ارکان ہیں۔ دنیا میں ازمائش بھی اخلاص اور اتباع سنت کے مطابق ہوگی۔ اللہ تعالی نے فرمایا، بابرکت ہے وہ ذات جس کے ہاتھ میں بادشاہی ہے اور وہ ہر چیز پہ قادر ہے، جس نے موت اور حیات کو پیدا کیا، اس لیے کیا کہ تمہیں آزمائے کہ تم اسے کون اعمال کے اعتبار سے زیادہ اچھا ہے، یعنی کس کے عمل میں زیادہ اخلاص تھا اور صحیح طریقے کے مطابق تھا۔ فضیل بن عیاض رحمہ اللہ کہتے ہیں، اگر کوئی عمل اللہ کے لیے خالص تو ہو لیکن صحیح طریقے سے نہ ہو تو وہ مقبول نہیں ہوتا، اور اگر صحیح طریقے پر تو ہو لیکن اللہ کے لیے خالص نہ ہو تو تب بھی قبول نہیں ہوتا۔ چنانچہ عمل اسی وقت قبول ہوتا ہے جب اللہ کے لیے خالص بھی ہو اور صحیح طریقے سے بھی ہو۔ اللہ کے لیے خالص اسی وقت ہوگا جب صرف رضا الہی کے لیے کیا جائے، اور صحیح اسی وقت ہوگا جب عین سنت کے مطابق کیا جائے۔ اخلاص حقیقت میں یہ ہے کہ انسان اپنی نیکی کے ذریعے رضا الہی کا متلاشی ہو۔ اللہ تعالی نے فرمایا، بس اللہ کی عبادت کریں اسی کے لیے دین کو خالص کرتے ہوئے۔ لہذا مسلمان کو اپنی تمام تر نیکیاں صرف اللہ کے لیے خالص کرنے کا حکم ہے۔ چنانچہ مسلمان اپنی نیکی پر کسی بھی مخلوق سے بدلے یا شکریہ کا تقاضا نہیں کرتا۔ قبولیت کی بنیاد دل کا ٹھیک ہونا ہے، اور اعمال تب ٹھیک ہوتے ہیں جب نیتیں ٹھیک ہوں، تو اعمال کا دار و مدار ہی نیت پر ہوتا ہے۔ یہی وجہ ہے کہ انسان نیت سے اتنا بلند مرتبہ پا لیتا ہے کہ عمل کرنے سے نہیں پا سکتا۔ اسی طرح بہت سے معمولی کام خالص نیت کی وجہ سے بڑے بن جاتے ہیں، اور بہت سے بڑے کام نیت کی وجہ سے معمولی بن جاتے ہیں۔ امام یحییٰ ابن کثیر رحمہ اللہ کہتے ہیں، نیت کرنا سیکھو کیونکہ یہ عمل سے بھی زیادہ اہم ہے۔ کوئی بھی ایسی عبادت جس کے پیچھے اخلاص اور اچھی نیت نہ ہو اس کا کوئی اعتبار نہیں۔ ایک دل میں اخلاص اور مد آسرائی اور جو کچھ لوگوں کے پاس اس کی تمنا، یہ چیز یکجا نہیں ہو سکتی۔ نیکی کی قبولیت کے لیے نبی علیہ السلام کی اتباع ضروری عمل ہے۔ اتباع کے بغیر کوئی بھی کام مردود ہے۔ آپ کا فرمان ہے، کوئی بھی ایسا عمل کرے جس کے بارے میں ہمارا حکم نہیں تو وہ مردود ہے۔ اسے امام بخاری مسلم نے روایت کیا ہے۔ امام سعید ابن جبیر کہتے ہیں، زبانی ایمان کا دعویٰ عمل کے بغیر قبول نہیں ہوتا، اور کوئی بھی عمل ایمان کے بغیر قبول نہیں ہوتا۔ نیز ایمان، عمل اور نیت اسی وقت قبول ہوں گے جب سنت کے مطابق ہوں گے۔ تقویٰ نیکی کی قبولیت کا ذریعہ ہے۔
اللہ تعالیٰ نے فرمایا بے شک اللہ تعالیٰ متقی لوگوں سے قبول کرتا ہے، اس لیے ایک مسلمان اپنے بارے میں خوف زدہ رہتا ہے کہ کہیں ایسا نہ ہو کہ وہ متقین میں سے نہ ہو اور اس کے مار رد ہو جائیں۔ سلف صالحین کی یہی حالت ہوتی تھی۔ ابو دردا کہتے ہیں اگر مجھے یقین ہو جائے کہ اللہ نے میری ایک نماز قبول فرما لی ہے تو یہ میرے لیے دنیا و مافیہا سے بہتر ہے، کیونکہ اللہ تعالیٰ کا فرمان ہے بے شک اللہ متقی لوگوں سے ہی قبول کرتا ہے۔ لہذا جو شخص اللہ سے ڈرنے کی بنا پر اخلاص سے عمل کرے اور سنت کی اتباع کرے تو عین ممکن ہے کہ رب کریم اس کا عمل قبول فرما لے۔ ابن تیمیہ رحمہ اللہ کہتے ہیں اہل سنت والجماعت کے ہاں اس شخص کا عمل مقبول ہوتا ہے جو اپنے اس عمل میں اللہ سے ڈرتے ہوئے اپنی نیت خالص اللہ کے لیے کرے اور اللہ کے حکم کے مطابق اسے بجا لائے۔ چنانچہ جو شخص اپنے کسی بھی عمل میں تقویٰ اپنائے تو اس کا وہ عمل مقبول ہوگا چاہے وہ کسی دوسرے عمل میں اللہ کی نافرمانی کا مرتکب ہو۔ نیز جس کام کو کرتے ہوئے تقویٰ نہیں اپناتا تو اس کا وہ عمل مقبول نہیں ہوگا چاہے وہ دیگر اعمال میں متقی اور پرہیزگار ہو۔ ایک نیکی کے بعد دوسری نیکی، پہلی نیکی کے لیے قبولیت کی علامت ہے۔ اللہ تعالی نے فرمایا اور جو لوگ ہدایت کی راہ پہ چلے اللہ نے انہیں ہدایت میں مزید بڑھا دیا اور انہیں ان کی پرہیزگاری عطا فرمائی۔ حسن بصری کہتے ہیں نیکی کے بدلے میں یہ بھی شامل ہے کہ اس کے بعد مزید نیکیاں کرنے کی توفیق ملے، اور بدی کی سزا میں یہ بھی ہے کہ اس کے بعد مزید گناہ ہو جائیں۔ گناہ کے بعد نیکی کی جائے تو یہ بہت اچھی بات ہے، اس سے گناہ دھل جاتا ہے، جبکہ نیکی کے بعد گناہ کریں تو یہ بہت ہی برا عمل ہے کہ اس سے نیکی مٹ جاتی ہے۔ اگر کسی شخص کی نیکیوں میں اضافہ نہ ہو رہا ہو تو وہ کمی کی جانب گامزن ہوتا ہے۔ نیکی پر ثابت قدمی اور دائمی عمل انسان کے کامیاب و بلائی پر ہونے کی دلیل ہے۔ اللہ تعالی نے فرمایا جو شخص عطیہ دے، تقویٰ اپنائے، اچھی بات کی تصدیق کرے تو ہم اسے آسان راستے کے لیے سہولت دیں گے۔ امام ابن کثیر رحمہ اللہ کہتے ہیں یہ اللہ تعالیٰ کا کرم سے بھی بھرپور قانون ہے کہ جو شخص جس کام پر زندگی گزارے اس کی موت بھی اسی پہ آتی ہے، اور جس کی موت جس کام پر آئے اسے روز قیامت اسی پہ اٹھایا جائے گا۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی عادت مبارکہ تھی کہ کسی بھی نیکی کے کام کو ہمیشہ کرتے تھے، اور جب کوئی کام ایک بار کر لیتے تو اس پہ قائم و دائم ہو جاتے۔ آپ کا فرمان ہے اللہ تعالیٰ کے ہاں محبوب ترین عمل وہ ہے جو ہمیشہ کیا جائے چاہے وہ معمولی ہی کیوں نہ ہو۔ بخاری مسلم۔ انسانی اعضاء صحیح سلامت رہیں اور نیکی پر قائم ہوں، یہ نیکی کے قبول ہونے اور اللہ تعالیٰ کی بندے سے محبت کا نتیجہ ہے۔ اللہ تعالیٰ کا حدیث قدسی میں فرمان ہے میرا قرب حاصل کرنے کے لیے میرا بندہ فرائض کی پابندی کرے تو یہ میرے ہاں محبوب ترین عمل ہے۔ میرا بندہ نوافل کے ذریعے میرا قرب حاصل کرنے کے لیے کوشش کرتا رہتا ہے حتیٰ کہ میں اس سے محبت کرنے لگتا ہوں، چنانچہ جب محبت کرنے لگوں تو اس کا کان بن جاتا ہوں جس سے وہ سنتا ہے، اس کی آنکھ بن جاتا ہوں جس سے دیکھتا ہے، اس کا ہاتھ بن جاتا ہوں جس سے پکڑتا ہے، اس کا پاؤں بن جاتا ہوں جس کے ذریعے چلتا ہے۔ پھر مجھ سے کچھ مانگے تو میں اسے ضرور دوں گا، اگر مجھ سے پناہ مانگے تو میں لازمی اسے پناہ دوں گا۔ بخاری۔ مومن کی یہ شان ہے کہ عبادت کے لیے سر توڑ کوشش کرنے کے باوجود اپنے اعمال کو معمولی سمجھتا ہے، چنانچہ جیسے ہی ایک عبادت سے فراغت پاتا ہے تو فوری طور پر دوسری عبادت میں مشغول ہو جاتا ہے اور اپنی عبادت کی اللہ کے ہاں زیادہ مقدار نہیں سمجھتا۔ اللہ تعالی نے فرمایا اور احسان کر کے زیادہ لینے کی خواہش نہ کر، جو شخص حقیقت ربوبیت اور حقیقت عبودیت سے اشنا ہو گیا اور جس نے اللہ تعالیٰ کو جو اس کا رب ہے حقیقی انداز میں پہچان لیا اسے یہ علم ہو جائے گا کہ اطاعت گزاری پر مشتمل اس کی جمع پونجی انتہائی معمولی ہے۔ ہم میں سے کوئی بھی اللہ تعالیٰ کے فضل و کرم کے بغیر محض اپنے اعمال کی بدولت جنت میں نہیں جا سکتا۔ امام ابن ابی ملائکہ رحمہ اللہ کہتے ہیں میں نے نبی علیہ الصلوۃ والسلام کے 30 صحابہ اکرام کو دیکھا جو سب کے سب اپنے بارے میں منافقت کا اندیشہ رکھتے تھے، ان میں سے کوئی بھی یہ نہیں کہتا تھا کہ اس کا ایمان جبریل اور میکائیل جیسا ہے۔ نیکی کے فوری بعد استغفار اور کمی کوتاہی کا اعتراف اللہ کے مخلص بندوں کی علامت ہے۔ اللہ تعالی نے فرمایا اللہ کے بندے رات کو بہت کم سویا کرتے تھے اور رات کی آخری گھڑیوں میں بخشش مانگتے تھے۔ امام ابن قیم کہتے ہیں عمل کی قبولیت کی علامت ہے کہ آپ کے دل میں نیکی معمولی نظر آئے، اسی لیے معرفت الہی رکھنے والا شخص نیکی کے بعد بھی اللہ تعالیٰ سے استغفار کرتا ہے۔ آپ نماز سے سلام پھیرتے تو 3 بار استغفار فرماتے۔ اللہ تعالیٰ نے اپنے بندوں کو حج کے بعد بھی استغفار کرنے کا حکم دیا ہے، اسی طرح قیام اللیل کے بعد استغفار کرنے والوں پر ان کی مدح سرائی فرمائی۔ نبی علیہ الصلوۃ والسلام نے وضو کے بعد توبہ استغفار کو مشروع قرار دیا، چنانچہ اگر کوئی شخص اپنے رب کے حقوق اور اپنی کمائیگی اور کوتاہی کو سمجھ جائے اسے اپنے رب کے سامنے استغفار کے علاوہ کوئی راستہ نظر نہیں آئے گا۔
وہ اپنے آپ کو ہی حقیر قرار دے گا۔ اللہ تعالی نے اپنے بندوں کی مدح سرائی کرتے فرمایا، اور جو اللہ کی راہ میں دیتے ہیں، جو بھی دیتے ہیں، اس حال میں دیتے ہیں کہ ان کے دل کپ کپا رہے ہوتے ہیں کہ انہوں نے اپنے رب کے پاس واپس لوٹ کر جانا ہے۔ جناب عائشہ نے کہا، اللہ کے رسول، کیا اس سے مراد وہ لوگ ہیں جو شراب خور اور چور ہیں؟ تو آپ نے فرمایا، صدیق کی بیٹی، نہیں، اس سے وہ لوگ مراد ہیں جو نماز، روزے اور صدقات کا اہتمام کرتے ہیں، لیکن ساتھ ساتھ انہیں یہ خدشہ لگا رہتا ہے کہ ان کی یہ عبادات کہیں مسرد نہ ہو جائیں۔ یہی لوگ ہیں جو نیکیوں کے لیے بڑھ چڑھ کر حصہ لیتے ہیں، اور وہی نیکیوں کے لیے سبق لے جانے والے ہیں۔ اس لیے مومن عمدہ کارکردگی اور خوف دونوں کو ایک ساتھ لے کر چلتا ہے۔ جیسا کہ امام عبدالعزیز کہتے ہیں، میں نے بہت سے ایسے لوگوں کو دیکھا ہے جو نیکی کرتے ہوئے خوب محنت کرتے تھے، پھر جب نیکی کر لیتے تو انہیں یہ فکر لاحق ہو جاتی تھی کہ اب ان کی نیکی قبول بھی ہوگی یا نہیں۔ نیکی کی قبولیت کے لیے اہم ترین ذریعہ یہ ہے کہ اللہ تعالیٰ سے قبولیت کا سوال کیا جائے۔ چنانچہ ابراہیم اور اسماعیل علیہما السلام دونوں ہی بیت اللہ کی بنیادیں اٹھاتے ہوئے اللہ سے دعا کرتے ہیں، ہمارے رب ہم سے قبول فرما لے، بے شک تو خوب سننے والا، خوب علم رکھنے والا ہے۔ جناب عمران کی اہلیہ نے اپنے نو مولود کے لیے نظر مانی کہ وہ مسجد اقصیٰ کی خدمت کے لیے وقف ہوگا، ساتھ میں وہ یہ دعا کرتی، میرے رب، میرے پیٹ میں جو کچھ ہے اسے میں نے تیرے نام آزاد کرنے کی نظر مانی، تو میری طرف سے قبول فرما لے، یقیناً تو خوب سننے والا، خوب علم رکھنے والا ہے۔ نبی علیہ الصلوۃ والسلام نے جس وقت عید پہ جانور ذبح کیا تو فرمایا، اے اللہ، محمد، آل محمد اور امت محمد کی جانب سے قبول فرما۔ مسلم، شکر گزاری بھی قبولیت اور مزید اضافے کا راستہ ہے۔ اللہ تعالی نے فرمایا، اور جب تمہارے رب نے اعلان کیا، اگر تم شکر کرو گے میں تمہیں اور دوں گا۔ نیز اللہ کے بندے شکر گزاری کے لیے کہتے ہیں، میرے رب، مجھے توفیق دے کہ میں تیرے سے احسان کا شکر ادا کروں جو تو نے مجھ پر اور میرے والدین پہ کیا ہے، اور یہ بھی کہ میں ایسے اچھے عمل کروں جو تجھے پسند ہوں، اور میری اولاد کی اصلاح کر، میں تیرے حضور توبہ کرتا ہوں، اور بلا شبہ میں فرمانبردار ہوں۔ تو اللہ تعالی نے ان سے وعدہ فرمایا، یہی وہ لوگ ہیں جن کے بہترین اعمال کو ہم قبول کرتے ہیں اور ان کی برائیوں سے درگزر کر جاتے ہیں، یہ اہل جنت میں شامل ہیں۔ اللہ کا وعدہ سچا ہے جو ان سے کیا جا رہا ہے۔ مسلمان قبولیت کی شدید چاہت رکھتا ہے، اس کے لیے خوب کوشش کرتا ہے، اعمال ضائع ہونے سے بچانے کے لیے مسلمان مکمل طور پہ خبردار رہتا ہے۔ محض عمل کر لینا کافی نہیں ہے، بلکہ اصل بات یہ ہے کہ نیکی کے بعد نیکی کو مکمل تحفظ دینے کے لیے کسی بھی ایسے اقدام سے احتراز کیا جائے جو نیکی کے ضائع ہونے کا باعث ہو۔ چنانچہ نیکیوں کو ضائع کرنے والے اعمال میں شرک سر فہرست ہے، جیسا کہ اللہ نے فرمایا، اور اگر ان نبیوں نے شرک کیا ہوتا تو ان کے سارے اعمال بھی ضائع ہو گئے ہوتے۔ انسان کی موت مرتد ہونے کی حالت میں آئے تو اس سے بھی سارے اعمال ضائع ہو جاتے ہیں۔ اللہ تعالی نے فرمایا، اور تم میں سے اگر کوئی اپنے دین سے مرتد ہو جائے پھر اس حالت میں مرے کہ وہ کافر ہی ہو، تو ایسے لوگوں کے اعمال دنیا اور آخر دونوں میں ضائع ہو گئے۔ انسان کی موت مرتد ہونے کی حالت میں آئے تو اس سے بھی سارے اعمال ضائع ہو جاتے ہیں، اور تم میں سے اگر کوئی اپنے دین سے برگشتہ ہو جائے پھر اس حالت میں مرے کہ وہ کافر ہی ہو، تو ایسے لوگوں کے اعمال دنیا اور آخر دونوں میں ضائع ہو گئے۔ دین سے نفرت بھی انسان کے سارے اعمال فنا کر دیتی ہے۔ اللہ تعالی نے فرمایا، یہ اس لیے کہ انہوں نے اللہ کی نازل کردہ شریعت سے نفرت کی تو اللہ نے ان کے اعمال ضائع کر دیے۔ اللہ تعالی کی آیات اور روز آخرت کا انکار بھی اعمال کو تباہ کر دیتا ہے۔ اللہ تعالی نے فرمایا، جنہوں نے ہماری آیتوں اور آخرت کی ملاقات کو جھٹلایا تو ان کے اعمال ضائع ہو گئے۔ اگر کوئی شخص غضب الہی کا موجب بننے والے کام کرے، رضا الہی نہ چاہے، تو اللہ تعالیٰ بھی اسے ایسا ہی بدلہ دیتا ہے اور اس کے اعمال رائے گاں کر دیتا ہے۔ اللہ تعالیٰ نے فرمایا، یہ اس لیے کہ وہ ایسی بات کے پیچھے لگ گئے جس نے اللہ کو ناراض کر دیا اور اس کی رضا کی راہ اختیار کرنا پسند نہ کیا، تو اللہ نے ان کے سب اعمال ضائع کر دیا۔ منافقت ایسا عمل ہے کہ جس کے نتائج انتہائی بھیانک ہیں۔ اللہ تعالیٰ نے فرمایا، جو یہ لوگ ایمان نہیں لائے تو اللہ نے ان کے اعمال ضائع کر دیے۔ نبی علیہ الصلوۃ والسلام کی مخالفت اور حکم عدولی سے بھی اعمال تباہ اور ضائع ہو جاتے ہیں۔ اللہ تعالی نے فرمایا، بے شک وہ لوگ جنہوں نے کفر کیا اور اللہ کی راہ سے دوسروں کو روکا اور ان پہ ہدایت وعدے ہو جانے کے بعد نبی علیہ الصلوۃ والسلام کی مخالفت کی، وہ اللہ کا کچھ بھی نہیں بگاڑ سکتے، اور اللہ ایسے لوگوں کے اعمال برباد کر دے گا۔ آپ کے پاس آواز بلند کرنا بھی اعمال کو ضائع کر دیتا ہے۔ اللہ تعالی نے فرمایا، اے ایمان والو، اپنی آوازیں نبی کی آواز سے بلند نہ کرو،
اور نہ ہی آپ کے سامنے اس طرح اونچی آواز سے بولو جیسے تم ایک دوسرے سے بولتے ہو، ایسا نہ ہو کہ تمہارے اعمال برباد ہو جائیں اور تم اس کی خبر بھی نہ ہو۔ امام ابن قیم رحمہ اللہ فرماتے ہیں، جو نبی علیہ الصلوۃ والسلام کے راستے پہ اور آپ کے قول پہ کسی اور کے قول و طریقے کو مقدم کرے گا تو اس کے اعمال ضائع ہو جائیں گے۔ اپنی نیکی پہ گمنڈ اور اللہ تعالیٰ پہ قسم ڈالنا اللہ کی گستاخی ہے۔ نبی علیہ الصلوۃ والسلام نے ایک شخص کے بارے میں بتایا جس نے کہا تھا اللہ کی قسم فلاں کو اللہ کبھی معاف نہیں کرے گا، کہ اللہ نے فرمایا کون ہے جو مجھ پہ قسم ڈالتا ہے کہ میں فلاں کو نہیں بخشوں گا، میں نے اسے بخش دیا ہے اور تیرے سارے اعمال رائے گاہ کر دیے ہیں۔ مسلم۔ ریاکاری بھی عمل کو برباد کر دیتی ہے۔ اللہ تعالیٰ کا حدیث قدسی میں فرمان ہے، میں تمام شریکوں سے زیادہ شراکت داری سے بے نیاز ہوں، جس نے بھی کوئی عمل کیا اور اس میں میرے ساتھ کسی کو شریک بنایا تو میں اس کے عمل اور شریک دونوں کو چھوڑ دیتا ہوں۔ جو کسی ایسے آدمی کے پاس آئے جو غیب کا دعویٰ کرتا ہو تو اس کی نماز بھی 40 دن تک قبول نہیں ہوگی، جس نے عصر کی نماز چھوڑ دی تو اس کا عمل تباہ ہو گیا۔ اور دوسروں پہ فخر کرنا نیکیوں کی وجہ سے، اس سے بھی اعمال ضائع ہو جاتے ہیں۔ نبی علیہ الصلوۃ والسلام نے فرمایا، میری امت میں وہ شخص مفلس ہے جو قیامت کے دن نمازیں روزے اور زکوٰۃ لے کر آئے گا اور ساتھ میں اس نے کسی کو گالی دی ہوگی، کسی پہ تہمت لگائی ہوگی، کسی کا مال ہڑپ کیا ہوگا، کسی کا خون بہایا ہوگا، کسی کو مارا ہوگا، تو ان میں سے ہر ایک کو اس کی نیکیاں دے دی جائیں گی، پھر جب اس کی نیکیاں بھی ختم ہو جائیں گی اور ابھی حساب باقی ہوگا تو دوسروں کے گناہ اس پہ ڈال دیے جائیں گے اور پھر اسے جہنم میں پھینک دیا جائے گا۔ اسے امام مسلم نے روایت کیا۔ تنہائی کے گناہ نیکیوں کو مٹا دیتے ہیں۔ آپ کا فرمان ہے، میں اپنی امت میں سے ایسے لوگوں کو جانتا ہوں جو روزے قیامت تہامہ کے پہاڑوں جیسی چمکدار نیکیاں لے کر آئیں گے، لیکن اللہ تعالیٰ انہیں اڑتی ہوئی دھول بنا دے گا۔ اس پر سیدنا صوبان نے کہا، اللہ کے رسول، ہمیں ان کے اوصاف واضح کر کے بتائیں، ہمیں ان کے اوصاف واضح کر کے بتائیں، کہیں ہم ان لوگوں میں شامل نہ ہو جائیں اور ہمیں پتہ بھی نہ چلے۔ تو آپ نے فرمایا، وہ تمہارے بھائی ہیں اور تمہاری قوم میں سے ہیں، وہ بھی رات کو اسی طرح قیام کرتے ہوں گے جس طرح تم کرتے ہو، لیکن ان کی غلطی یہ ہے کہ وہ خلوت میں اللہ کی طرف سے حرام کردہ امور کا ارتکاب کرتے ہیں۔ امام ابن ماجہ نے اسے روایت کیا ہے۔ اور جس شخص نے مویشی یا شکار یا کھیتی باڑی کے علاوہ کسی اور مقصد کے کتا پالا تو اس کے اجر سے روزانہ ایک قرات کم ہو جاتا ہے۔ اسے امام بخاری نے روایت کیا ہے۔ اور شراب نوش کی اللہ تعالیٰ 40 دنوں تک نماز قبول نہیں فرماتا۔ اسے امام احمد نے روایت کیا ہے۔ یہ بہت بڑے خسارے کی بات ہے کہ انسان برائی پہ ہوتے ہوئے بھی یہ سمجھنے لگے کہ وہ صحیح راستے پہ ہے۔ اللہ تعالیٰ نے فرمایا، کہہ دو کہ ہم تم ایسے لوگ بتائیں جو اعمال میں سب سے خسارے والے ہیں، وہ لوگ جن کی کوشش دنیا کی زندگی میں ضائع ہو گئی اور وہ سمجھتے ہیں کہ بے شک وہ ایک اچھا کام کر رہے ہیں۔ ان تمام تر تفصیلات کے بعد، مسلمانوں، عبادت کرنا اور عبادت کو محفوظ کرنا اسلام میں ضروری ہے۔ پھر موت آنے تک عبادت پہ قائم رہنا شریعت کی اساسی تعلیم ہے۔ اللہ تعالی نے فرمایا، اور اپنے رب کی عبادت کریں یہاں تک کہ موت آ جائے۔ اس لیے ہر مسلمان پہ واجب ہے کہ کسی بھی نیکی کے کام سے بے رغبتی مت کرے، چاہے وہ کتنا ہی معمولی کیوں نہ ہو۔ اسی طرح ہر قسم کی برائی سے دور رہے، چاہے وہ کتنی ہی معمولی کیوں نہ ہو، کیونکہ اسے نہیں معلوم کہ کون سی نیکی کے باعث اللہ تعالیٰ اس پہ رحم فرما دے اور کون سی برائی کی وجہ سے اللہ تعالیٰ اس پہ ناراض ہو جائے۔ تمام عبادات میں مسلمان کی ذمہ داری ہے کہ امید اور خوف کے مابین رہے، تم اپنے دل کو اللہ تعالیٰ کی محبت سے سرشار رکھے اور اللہ تعالیٰ سے خیر کی امید کرے۔ اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم۔ آپ کہہ دیں، میری نماز، میری قربانی، میری زندگی اور میری موت سب کچھ رب العالمین کے لیے ہے، اس کا کوئی شریک نہیں، مجھے اسی بات کا حکم دیا گیا ہے اور میں سب سے پہلے ماننے والا ہوں۔ اللہ تعالیٰ میرے لیے اور آپ کے لیے قرآن میں برکتیں ڈالے، مجھے اور آپ سب کو ذکر حکیم کی آیات سے مستفیدوں کی توفیق دے۔ میں اپنی بات کو اسی پہ ختم کرتے ہوئے اللہ سے اپنے اور تمام مسلمانوں کے گناہوں کی بخشش چاہتا ہوں۔ تم بھی اللہ سے بخشش مانگو، بے شک وہ بخشنے والا نہایت رحم کرنے والا ہے۔ تمام تعریفیں اللہ تعالیٰ کے لیے ہیں کہ اس نے ہم پہ احسان کی ہے، اسی کے شکر گزار بھی ہیں کہ اس نے ہمیں نیکی کرنے کی توفیق دی۔ میں اس کی عظمت اور شان کا اقرار کرتے ہوئے گواہی دیتا ہوں
کہ اللہ کے علاوہ کوئی معبود بلحق نہیں، وہ یکتا اور اکیلا ہے، اور یہ بھی گواہی دیتا ہوں کہ محمد اللہ کے بندے اور اس کے رسول ہیں۔ اللہ تعالیٰ آپ پہ، آپ کی آل پہ، صحابہ کرام پہ ڈھیروں رحمتیں، سلامتی اور برکتیں نازل فرمائے۔ مسلمانوں، نیکی کی قبولیت کو نیکی کرنے سے زیادہ اہمیت دیں، اس لیے کسی بھی ایسے اقدام سے پرہیز کریں جو نیکی کو تباہ و برباد کر دے یا اس میں کمی کا باعث بنے۔ نیکی کرنے والے شخص کو اللہ کا شکر کرنا چاہیے کہ اللہ نے اسے نیکی کرنے کی توفیق دی، اور اسے چاہیے کہ اللہ تعالیٰ سے مزید نیکیوں کے لیے ثابت قدمی کی دعا کرے، اس لیے کہ نیکی کی حفاظت نیکی کرنے سے زیادہ ضروری ہے اور اختتام کا اعتبار ہوتا ہے۔ اللہ تعالیٰ کی معرفت رکھنے والا اور عبادت کرنے والا شخص ایسی نیکیاں کرتا ہے جس سے نفس کا تزکیہ ہو، اس کے لیے وہ پابندی سے بندگی کرتا ہے۔ سچائی، تواضع، انکساری، پاک دل اور اعلی اخلاق سے مزین رہتا ہے۔ دوسروں کے لیے بھی وہی خیر پسند کرتا ہے جو اپنے لیے پسند کرتا ہے۔ اللہ کی پکڑ سے بے خوف نہیں ہوتا اور نہ ہی اللہ کی رحمت سے نا امید ہوتا ہے۔ یہ بات جان لو کہ اللہ تعالیٰ نے تمہیں اپنے نبی پہ درود و سلام پڑھنے کا حکم دیا، فرمایا اللہ اور اس کے فرشتے نبی پہ صلوات کرتے ہیں، اے ایمان والو تم بھی آپ پہ درود و سلام بھیجا کرو۔ اے اللہ ہمارے نبی پہ رحمت نازل فرما، برکت نازل فرما، اور آپ کے خلفاء راشدین سے راضی ہو جا جنہوں نے حق کے ساتھ حکومت کی اور فیصلے کیے۔ ابو بکر سے، عمر سے، عثمان سے، علی سے راضی ہو جا، اور تمام صحابہ کرام سے راضی ہو جا، اور ہم سے بھی اپنے فضل و کرم سے راضی ہو جا۔ اے اللہ اسلام اور مسلمانوں کو عزت دے، اے اللہ شرک اور مشرکین کو ذل و رسوا فرما اور دین کے دشمنوں کو تباہ و برباد فرما۔ اے اللہ اس ملک کو امن و سکون والا ملک بنا دے اور تمام مسلمان مال کو بھی ایسا ہی بنا دے۔ اے اللہ مسلمانوں کے احوال ساری دنیا میں ٹھیک کر دے۔ اے اللہ مسلمان ممالک کو امن والے ممالک بنا دے۔ اے اللہ حاجیوں کے حج قبول فرما، اے اللہ ان کے حج کو حج مقبول بنا دے، ان کی سائی کو قبول فرما۔ یا اللہ جو انہوں نے تجھ سے دعائیں کی ہیں، جو تمنائیں کی ہیں، جو سوال کیے ہیں قبول فرما۔ اے اللہ خادم حرمین شریفین کا ہر عمل کو اپنی رضا کے لیے کر دے اور انہیں وہ کام کرنے کی توفیق دے جن میں تیری رضا ہو۔ تمام مسلمان حکمرانوں کو شریعت نافذ کرنے کی توفیق دے۔ اے اللہ حاجیوں کو خیر و عافیت کے ساتھ ان کے گھروں میں پہنچا دے۔ اے اللہ ہمارے بارڈرز کی حفاظت فرما، ہماری فوج کی حفاظت فرما۔ اے اللہ ان کے دلوں کو ثابت قدم فرما۔ اے اللہ ہمیں دنیا کی ہر اچھی چیز دے اور آخرت کی ہر اچھی چیز دے اور ہمیں جہنم کے عذاب سے بچا۔ اے اللہ تو اللہ ہے، تو بے پرواہ ہے، باقی سب لوگ تیرے محتاج ہیں۔ اے اللہ ہم پہ بارش نازل فرما اور ہمیں اپنی رحمت سے مایوس نہ فرما۔ اے اللہ ہم پہ بارش نازل فرما، اے اللہ ہم پہ بارش نازل فرما۔ اے ہمارے رب، ہم نے اپنے آپ پہ بہت ظلم کیا ہے، اگر تو نے ہمیں نہ بخشا، ہم پہ رحم نہ کیا، تو ہم نقصان اٹھانے والوں میں سے ہو جائیں گے۔ بے شک اللہ تعالیٰ احسان کا حکم دیتا ہے، عدل و انصاف کا حکم دیتا ہے، رشتے داروں کو دینے کا حکم دیتا ہے، برائی بے حیائی سے روکتا ہے۔ تم اللہ تعالیٰ کو یاد کرو، اللہ تمہیں یاد کرے گا۔ اللہ تعالیٰ کی نعمتوں پہ اللہ کا شکریہ ادا کرو، اللہ تمہیں اور دے گا۔ اللہ تعالیٰ کا ذکر بہت بڑی چیز ہے، اللہ خوب جانتا جو تم کر رہے ہو۔ اللہ اکبر، اللہ اکبر، اشہد ان لا الہ الا اللہ، اشہد ان محمد رسول اللہ، حی علی الصلاح، حی علی الفلاح، قد قامت الصلاة، قد قامت الصلاة، اللہ اکبر، اللہ اکبر، لا الہ الا اللہ۔ اعتدلوا۔ الله اكبر، الله اكبر، الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين، اياك نعبد واياك نستعين، اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين۔
ألم تر كيف فعل ربك بأصحاب الفيل ألم يجعل كيدهم في تضليل وأرسل عليهم طيرا أبابيل ترميهم بحجارة من سجيل فجعلهم كعصف مأكول. الله أكبر. الله أكبر. سمع الله لمن حمده. ربنا ولك الحمد. الله أكبر. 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 الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. لإيلاف قريش إيلافهم رحلة الشتاء والصيف فليعبدوا رب هذا البيت الذي أطعمهم من جوع وآمنهم من خوف. الله أكبر. الله أكبر. سمع الله لمن حمده. ربنا ولك الحمد. الله أكبر. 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 السلام عليكم ورحمة الله. السلام عليكم ورحمة الله. السلام عليكم ورحمة الله. السلام عليكم ورحمة الله. أستغفر الله أستغفر الله أستغفر الله. اللهم أنت السلام ومنك السلام
تباركت يا ذا الجلال والإكرام. لا إله إلا الله وحده لا شريك له، له الملك وله الحمد وهو على كل شيء قدير. لا إله إلا الله ولا نعبد إلا إياه،